नजर आएगा और आवाम तब्दीली देखेंगे। उन्होंने कहा कि हर इंतहाबी हलके में 30 जून तक 1 अरब से ज़ायद के तरक्याती मंसूबे नजर आएंगे। आवाम के टैक्सेस पर बनने वाली हुकूमत के वज़ीर-ए-आज़म और काबीना आवाम मंसूबों और हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से रियासत के हर शहरी को जवाबदेह हैं। चौधरी अनवरुल हक ने मजीद कहा कि जिस दिन हुक्मरानी की सोच और आवाम की सोच में फ़र्क ख़त्म होगा तो उस दिन हकीकी तब्दीली आएगी। मेंबर असम्बली और साबिक वज़ीर हुकूमत चौधरी अली शान सोनी ने कहा है कि मोदी हुकूमत मकबूजा कश्मीर की हुसूसी अक़लियत ख़त्म करने का ज़िम्मेदार है। मोदी का चेहरा कश्मीरियों के खून से लथपथ है। चौधरी अली शान सोनी ने नरेंद्र मोदी के दौरे मकबूजा कश्मीर की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा है कि हिंदुस्तान मकबूजा इलाके में जंगी जराइम का इर्तिकाब कर रहा है। मोदी का दौरा मजलूम कश्मीरियों के खून पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ है। उन्होंने कहा कि मोदी की हैसियत एक मुजरिम से ज़्यादा कुछ नहीं। हक़ आज़ादी के हुसूल के लिए कश्मीरियों को बदतरीन जुल्म बर्बरियत का निशाना बनाया जा रहा है। मकबूजा कश्मीर में अमन तरक्की के बीजेपी के दावे बेबुनियाद हैं। अली शान का मजीद कहना था कि आलमी दुनिया और अक़वाम मुत्तहिदा को बावर कराते हैं कि मसला कश्मीर को कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक हल कराया जाए और महकूम कश्मीरियों को उनका हक़ आज़ादी दिलाया जाए। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के मकबूजा कश्मीर दौरे के खिलाफ दारुल हुकूमत सेंट्रल प्रेस क्लब के सामने पासबान हुर्रियत जम्मू कश्मीर के ज़ेरे एहतमाम शदीद एहतजाज किया गया। मुज़ाहिरीन ने कहा है कि मोदी हज़ारों फौजियों के कड़े पहरे में श्रीनगर का दौरा करके खुद को कश्मीर का हुक्मरान साबित नहीं कर सकता। मोदी दौरे से मसला कश्मीर की मुस्लिमा मुतनाज़ आलमी हैसियत को तब्दील नहीं कर सकते। आज वादी कश्मीर के आज़ादी पसंद आवाम ने मोदी के दौरे हिंदुत्व एजेंडे को कुली तौर पर मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा है कि जम्मू कश्मीर के आवाम भारतीय जबरी फौजी हाकमियत से बेजारी और आज़ादी का ऐलान कर रहे हैं। भारत मकबूजा रियासत में एक काबिल जालिम और दहशत गर्द की हैसियत से मौजूद है। वो वक्त करीब है कि जब भारतीय इस्तेमार के खिलाफ भरपूर अवामी मुज़ाहमत का सामना भारत को करना पड़ेगा। उनका मजीद कहना था कि कश्मीरी आवाम अक़वाम मुत्तहिदा की इस्लामती काउंसिल से मुतालबा करते हैं कि वो रियासत के आवाम से हक़ खुद इरादियत के वादों को पूरा करें। भारतीय इंतहा पसंद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के आज दौरे श्रीनगर के मौके पर मीरपुर में भरपूर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाज में शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल यासिर महमूद, जनरल सेक्रेटरी बार मोहम्मद बशीर तबस्सुम एडवोकेट समेत दीगर ने की। एहतजाजी जुलूस जिला कचहरी से होता हुआ चौक शहीदा पहुँचकर बड़े एहतजाजी मुजाहरे की शक्ल इख्तियार कर गया। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल यासिर महमूद ने मुजाहरे से खिताब करते हुए कहा कि सेक्रेटरी बार चौधरी मोहम्मद बशीर तबस्सुम ने मुख्तलिफ करारदादें पेश की, जिनमें मोदी के दौरे श्रीनगर की शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई। इन करारदादों में कहा गया कि मोदी के हाथ कश्मीरियों के खून से रंगे हुए हैं। मोदी को कोई हक नहीं कि वो श्रीनगर में कर्फ्यू की आड़ में आकर मकबूजा इलाके का दौरा करे और आलमी दुनिया को गुमराह करे। करारदादों में अक़वाम मुत्तहिदा, बैनुल-अक़वामी ताकतों और OIC से मुतालबा किया गया कि वो मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज और पुलिस की तरफ से निहत्ते कश्मीरियों पर जारी ज़ालिमाना मज़ालिम को बंद करवाएं। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के दौरे श्रीनगर के खिलाफ भिंबर और वादिया लीपा में भी शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए। भिंबर शमाहनी चौक के मकाम पर एहतजाजी मुजाहरे में सिविल सोसाइटी, वकला, सहाफ़ियों, तलबा, ताजरों समेत तमाम मकातिब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले कसीर अफराद ने शिरकत की। मुजाहिरीन ने एहतजाज करते हुए कहा कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म का दौरा श्रीनगर मुस्तरद करते हैं। आलमी दुनिया को ये पैगाम देना चाहते हैं कि भारत दहशत गर्द मुल्क है। इसकी अफवाज मकबूजा वादी में कश्मीरियों पर जुल्म ढा रही हैं। उन्होंने कहा कि मोदी मकबूजा वादी का दौरा करके कश्मीरियों के जख्मों पर नमक छिड़क रहा है।
انہوں نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ بھارتی ظلم و بربریت کا نوٹس لیا جائے، بھارت کے مظالم کو بند کرایا جائے اور عالمی میڈیا کو رسائی دی جائے تاکہ وہ حقائق دنیا کے سامنے اجاگر کرے۔ جبکہ دوسری جانب وادی لیپا میں مودی کے دورہ سری نگر کے خلاف بچے، بوڑھے اور نوجوان سڑکوں پر نکل آئے اور بھرپور احتجاج ریکارڈ کروایا۔ عوام نے مطالبہ کیا ہے کہ اقوام متحدہ مقبوضہ کشمیر سے بھارت کا جابرانہ قبضہ ختم کرانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ صدر تحریک انصاف آزاد جموں کشمیر اور سابق وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی نے بانی پی ٹی آئی کی کال پر الیکشن 2024 کے متعصبانہ فیصلوں کے خلاف 10 مارچ کو ریاست گیر پرامن احتجاج کا اعلان کر دیا۔ مرکزی قائدین کی سربراہی میں کمیٹیاں تشکیل دیتے ہوئے مانیٹرنگ سیل بھی قائم کیا گیا۔ سردار عبدالقیوم نیازی کی قیادت میں راولہ کوٹ کے مقام پر امن احتجاج مظاہرہ کیا گیا۔ سردار عبدالقیوم نیازی نے کہا کہ پی ٹی آئی کے مینڈیٹ کی واپسی تک جدوجہد جاری رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سمیت تمام پی ٹی آئی کے قائدین، خواتین اور کارکنوں کے سیاسی اور جعلی کیسز ختم کیے جائیں اور انہیں رہا کیا جائے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ الیکشن کے حقیقی نتائج کو تسلیم کیا جائے اور اصل فارم 45 کے مطابق الیکشن نتائج کا اعلان کیا جائے۔ آل سیکریٹریٹ امپلائیز ایسوسی ایشن آزاد کشمیر کی ہڑتال مسلسل 8ویں روز بھی جاری۔ ملازمین کا مطالبات پورے نہ ہونے تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ پاکستان میڈیکل کونسل نے بھی احتجاجی ملازمین سے مکمل حمایت کا اعلان کر دیا۔ مرکزی صدر آل سیکریٹریٹ امپلائیز ایسوسی ایشن محمد شریف آوان نے کہا ہے کہ وزیراعظم آزاد کشمیر میرے سوالات کا جواب دیں تو گڈ گورننس عیاں ہو جائے گی۔ آزاد کشمیر میں اسکیل 20 کے بالا افسران کو 150% ایگزیکٹو الاؤنس دے دیا گیا۔ 1.5 سال سے چھوٹے ملازم 50% الاؤنس کے لیے ترس رہے ہیں۔ الاؤنس کی فائل وزیراعظم کے احکامات کے باوجود 8 ماہ سے محکمہ سروسز میں التوا کا شکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم مجبور ہو کر ہڑتال پر آئے ہیں۔ وزیراعظم آزاد کشمیر کو انصاف کے تقاضے پورے کرنے چاہیے۔ وہ ملازمین کو ڈرائیں دھمکائیں نہیں بلکہ ملازمین کا جائز حق دیں۔ ہم قانون ضابطے کے مطابق پرامن احتجاج جاری رکھیں گے۔ نارمل میزانیے پر منتقل نہ کیے جانے کے خلاف ایم این سی ایچ کے ملازمین کا دارالحکومت میں احتجاج 5ویں روز میں داخل۔ سخت سردی اور بارش کے باوجود ملازمین نے اپنے بچوں کے ہمراہ دھرنا دے دیا۔ آزاد کشمیر بھر سے ایم این سی ایچ پروگرام کے ملازمین اپنے اہل و عیال سمیت دارالحکومت میں پہنچ گئے۔ ملازمین کا کہنا تھا کہ گزشتہ 7-8 ماہ سے بغیر تنخواہوں کے اپنے فرائض منصبی انجام دے رہے ہیں۔ گزشتہ سال نومبر میں ہمارے احتجاج کے بعد وعدہ کیا گیا تھا کہ 10 روز کے اندر نارمل میزانیے پر منتقل کیا جائے گا، مگر کئی ماہ گزرنے کے باوجود نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا، جس کے خلاف دوبارہ احتجاج کرنے پر مجبور ہوئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اب ہمارا احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک حکومت ہمارے مطالبات پورے نہیں کرتی۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن پونچھ کے 9 منتخب عہدیداروں نے حلف اٹھا لیا۔ سابق صدر سپریم کورٹ بار پاکستان سردار یاسین آزاد ایڈوکیٹ نے 9 منتخب عہدیداروں سے حلف لیا۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن پونچھ کی تقریب حلف برداری سے بطور مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے سابق صدر سپریم کورٹ بار پاکستان سردار یاسین آزاد ایڈوکیٹ نے کہا کہ آزاد کشمیر کے امین میں پاکستان سے ریٹائرڈ ججز کی تعیناتی کسی صورت قبول نہیں۔ آزاد کشمیر میں بھی ججز کی تقرری پاکستان کی طرز پر جوڈیشل کمیشن کے ذریعے کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ مسئلہ کشمیر کی آزادی کے لیے پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں اور آزاد کشمیر حکومت کو 1 پوائنٹ ایجنڈے پر آنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ بھٹو کیس پر سپریم کورٹ نے دلیرانہ وی جو قابل تحسین ہے۔ تمام ادارے اپنے حدود میں رہ کر کام کریں تو ملک کی صورتحال بہتر ہو سکتی ہے۔ جبکہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن پونچھ کے 9 منتخب صدر سردار عاصم ارشاد ایڈوکیٹ نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ آزاد کشمیر میں 10 ماہ چلنے والی عوامی تحریک کو حکومت آزاد کشمیر سنجیدہ لے۔ فلسطین اور مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے عالمی دنیا کی بےایمانہ خاموشی قابل مذمت ہے۔ مزید کہا کہ عوام اور وکلاء کے حقوق کے حصول کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے۔
पाक फौज और हुकूमत आज़ाद कश्मीर के बाहमी इश्तराक से मुनक्किद होने वाली नेशनल वर्कशॉप कश्मीर एहतमाम पजीर। 4 रोज़ तक जारी रहने वाली वर्कशॉप की एहतमामी तकरीब में कोर कमांडर रावलपिंडी के बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। वर्कशॉप में सिविल और फौजी हुकाम ने शिरकत की और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर ब्रीफिंग दी। कोर कमांडर ने शुरका से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि तहरीक आज़ादी कश्मीर भारतीय आइन व क़वानीन की मोहताज नहीं और कश्मीरी अवाम अपने मुस्तकबिल का फ़ैसला अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक खुद करने का हक़ रखते हैं। उन्होंने कहा कि दौरे हाजिर में जहां सोशल मीडिया की बदौलत मालूमात तक रसाई बहुत आसान हो चुकी है, वहीं दुरुस्त मालूमात तक रसाई खासी मुश्किल है। झूठ को सच बनाकर पेश कर दिया जाता है और जहनों में इबहाम और इंतशार पैदा किया जा रहा है। कोर कमांडर ने कहा कि आज़ाद कश्मीर के दिफा के साथ साथ पाक फौज तालीम, सियाहत, स्पोर्ट्स, ज़राअत और ज़राए इब्लाग की तरक्की के लिए अहम किरदार अदा कर रही है। आज़ाद कश्मीर का जदीद तरीन और पहला सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क मीरपुर में मुकम्मल होने के बाद उसका इफ्तिताह किया जा चुका है, जबकि उसी नौइयत के पार्क भिंबर, रावलाकोट और मुजफ्फराबाद में ज़ेर तामीर हैं। IT के शोबा में नौजवानों को रोज़गार के सुनहरी मौक़े मुयसर आएंगे। सेहत आमा के शोबे में भी पाक फ़ौज अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही है। उन्होंने आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल और मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर शुरकाए वर्कशॉप को तफसीलात आगाह की। वादिया नीलम में महकमे जंगलात से जबरी निकाले गए मुलाजमीन बेलदारों का एहतजाज 12वें रोज़ में जारी। तंजीम फॉरेस्टर, फॉरेस्ट गार्ड एसोसिएशन और दीगर तंजीम का नीलम फॉरेस्ट सर्कल के सामने भरपूर एहतजाज। वज़ीर-ए-आज़म और हुकूमत आज़ाद कश्मीर के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। कायदीन, मुलाजमीन तंजीम का कहना था कि हुकूमतों का काम रोज़गार की फ़राहमी और खुशहाली पैदा करना है, लेकिन मौजूदा हुकूमत रोज़गार की फ़राहमी और तामीर और तरक्की के बजाय रियासत का पहिया चलाने वाले मुलाजमीन को नौकरियों से जबरी फारिग कर रही है। उन्होंने कहा कि आज़ाद कश्मीर में नाअहल, बेहिस और करप्ट लोगों की हुकूमत है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर फ़िरौन बन चुके हैं। गुज़श्ता 10 माह से रियासत के अंदर हुकूमत नाम की कोई चीज़ नहीं। सेक्रेटरी जंगलात होश के नाखुन लें। मुलाजमीन के चूल्हे बुझाने वालों को आवामी कटहरे में खड़ा किया जाएगा। मुजाहिरीन ने हुकूमत को 1 हफ्ते का टाइम दे दिया। कहा अगर मुलाजमीन को जल्द अज जल्द नौकरियों पर दोबारा बहाल न किया गया तो वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट की तरफ मार्च करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मुआयना कमीशन की सिफारिशात की रोशनी में डिप्टी कमिश्नर भिंबर की ज़ेर सदारत रमज़ान मुबारक में अवामी रिलीफ के सिलसिले में पुलिस मजिस्ट्रेट्स मीटिंग का इनेकाद। मीटिंग में SDM साहिबान, सदर प्रेस क्लब चौधरी जमील शफी समेत दीगर की शिरकत। मीटिंग के दौरान डिप्टी कमिश्नर मिर्ज़ा अरशद महमूद जराल ने रमज़ान मुबारक में तीनों तहसीलों के SDMs, पुलिस, DSPs और मजिस्ट्रेट्स को हिदायत की कि रमज़ान मुबारक में अमन व अमान बरकरार रखने, प्राइस कंट्रोल और शहरियों को मुकम्मल रिलीफ देने के लिए अपनी खिदमात यकीनी बनाएं। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों, गिरां फरोशों, लिस्ट अवेज़ा न करने वालों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। पेशावर भिखारियों के खिलाफ एक्शन लिया जाए। इसके अलावा मनमाने किराए वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। उनका मज़ीद कहना था कि पुलिस मजिस्ट्रेट्स रोज़ाना 2 बार गश्त करें। अमन अमान के तनाजुर में खुसूसी पेट्रोल जारी रखें। मुतल्लिका अफसरान ने इस अज़्म का इजहार किया है कि शहरियों को रमज़ान मुबारक में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करने के लिए तमाम सलाहियतें बरूकार लाई जाएँ। कुनियत कॉलेज खानाबाद के मैनेजिंग डायरेक्टर राजा इमरान शब्बीर की चेक सवारी प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा हमारे कॉलेज में इंतहाई क्वालिफाइड स्टाफ है, तालीमी मैदान में आइंदा मज़ीद जिद्दत लाएंगे। राजा इमरान शब्बीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि बच्चों को रट्टा सिस्टम से निकालने के लिए उनको प्रैक्टिकल करवाए जाते हैं। बच्चों को सिलेबस के अलावा इंग्लिश बोलना भी सिखाया जाता है। हमारा दावा है कि हमारे इदारे से फारिग होने वाले बच्चे को किसी भी किस्म के इंग्लिश कोर्स करने की ज़रूरत नहीं। उन्होंने कहा कि उनके इदारे में यतीम बच्चों को मुफ्त तालीम दी जाती है। चेक सवारी और दीगर जगहों से आने वाले बच्चों को ट्रांसपोर्ट देने का भी मंसूबा बना रहे हैं। मजमून निगारी के मुकाबले करवाए जाते हैं, जिसमें चेक सवारी के निजी और सरकारी इदारों के बच्चों को शामिल किया और उनमें से नुमाया पोजीशन लेने वाले बच्चों को स्कॉलरशिप और नकद इनाम भी दिए जाते हैं। उनका मज़ीद कहना था कि तालीम के फ़रोग़ के लिए अपने इदारे का सिलेबस किसी भी इदारे से शेयर करने के लिए तैयार हैं।
ایسوسی ایشن تحصیل ڈوڈیال کا مقبول بٹ شہید چوک ڈوڈیال میں زبردست احتجاج میں چودھری محمد امین چودھری، خادم حسین سمیت دیگر کی شرکت۔ چیف کوآرڈینیٹر غوری سخاوت محمود نے کہا کہ پینشنرز کے حقوق پر ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے، پینشنرز کے جائز مطالبات کو منظور کیا جائے۔ مرکزی صدارتی مشیر اے جے کے ایس ٹی او عبد المالک بٹ نے اپنے خطاب میں کہا کہ وہ مرکزی صدر طاسف شاہین کے نمائندے کے طور پر احتجاج میں حاضر ہوئے ہیں اور پینشنرز ایسوسی ایشن کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ چودھری محمود سابق صدر معلم نے کہا کہ پینشنرز کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا جا رہا ہے، جو کہ سراسر زیادتی ہے۔ حکومت فی الفور پینشنرز کے مطالبات منظور کرے۔ فوڈ انسپکٹر حلقہ چک سواری چودھری ساجد حسین نے حکام بالا کی ہدایات پر آٹے کی تقسیم کی مانیٹرنگ کے لیے مقامی کمیٹی تشکیل دے دی۔ کمیٹی میں فوڈ انسپکٹر چودھری ساجد حسین، صدر چک سواری پریس کلب محمد اقبال خواجہ اور کونسلر میونسپل کمیٹی محمد ساجد نظامی شامل ہیں۔ فوڈ انسپکٹر چک سواری چودھری ساجد حسین نے کہا کہ آٹے کی مصنوعی قلت کو دور کرنے اور میرٹ پر تقسیم کے لیے آج ڈیلرز کی دکانوں پر چھاپے مارے۔ آٹے کی تقسیم میں کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں پائی گئی۔ انہوں نے کہا کہ مقامی کمیٹی نے میونسپل کمیٹی چک سواری کی حدود میں ڈیلرز کی دکانوں کے اچانک دورہ کیا اور ان کے گوشوارے چیک کیے۔ چودھری ساجد حسین نے کہا کہ چک سواری کی حدود میں آٹے کی ترسیل میں مزید بہتری آئے گی، آٹے کی مصنوعی قلت پیدا نہیں ہونے دیں گے۔ کسی بھی ڈیلرز کی جانب سے اگر شہریوں کو آٹا نہ دیا گیا تو اس کا لائسنس کینسل کر دیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ڈیلرز اپنے معاملات کو بہتر بنائیں، اس طرح کے اچانک دورے جاری رکھیں گے۔ حکومت آزاد کشمیر آٹے کا کوٹا بڑھانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے، جس کی وجہ سے آئندہ چند دنوں میں آٹے کی قلت میں خاطر خواہ کمی ہوگی۔ راجہ بڈھے خان گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج سمانی میں موسم بہار کی شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ پرنسپل ادارہ نے کالج میں پودے لگا کر مہم کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر پرنسپل ادارہ پروفیسر راجہ افتخار خان کا کہنا تھا کہ موسم بہار شجرکاری مہم میں طلباء بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ ملک میں جنگلات ختم ہونے کی وجہ سے قدرتی آفات میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے اور موسمیاتی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، جو انسانی صحت کے لیے جان لیوا اور بیماریوں کا باعث بن رہی ہیں۔ مزید کہا کہ موسمیاتی تبدیلیوں کو روکنے کے لیے ضروری ہے کہ زیادہ سے زیادہ پودے لگا کر ماحول کو قدرت کی خواہش کے تابع بنایا جائے۔ اس موقع پر ریاست آزاد جموں کشمیر کی بقا و سالمیت اور استحکام کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ تتا پانی کی مقامی مسجد میں عاشقان رسول کا ہنگامی اور اہم اجلاس میں تحفظ ختم نبوت کے پہرہ کو خراج تحسین پیش کیا گیا اور عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کا بھرپور عزم کیا گیا۔ اجلاس میں سابق امیدوار اسمبلی حاجی ظہیر احمد ملک، علامہ مولانا حافظ سعید احمد، علامہ مولانا حافظ غلام مرتضیٰ، چودھری محمد شبیر سمیت عاشقان رسول نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اجلاس میں گزشتہ دنوں کے بھابڑا تتا پانی واقعے کے حوالے سے درج بے بنیاد ایف آئی آر کو تاحال خارج نہ کرنے پر شدید تشویش کا اظہار کیا گیا اور ذمہ داران سے پرزور مطالبہ کیا کہ درج ایف آئی آر کو فوری خارج کیا جائے اور اس حوالے سے پائی جانے والی بے چینی کا خاتمہ کیا جائے۔ اس موقع پر باہمی مشاورت سے 9 مارچ کو تتا پانی میں احتجاجی ریلی کے انعقاد کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ تمام شہریوں سے اپیل کی گئی کہ وہ احتجاجی ریلی میں بھرپور شرکت کریں۔ سینٹر فار ایروسپیس اینڈ سیکیورٹی اسٹڈیز اسلام آباد کی جانب سے پاکستان میں تعلیمی فضلیت کی راہ ہموار کرنا، پالیسی نصاب اور رسائی کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں لمز اسکول آف ایجوکیشن کے ڈی این ڈاکٹر فیصل باری، سی ای او انٹرنیشنل فاؤنڈیشن فار ایجوکیشن امپاورمنٹ اینڈ لرننگ مہرین اقبال صدیقی، چیئرپرسن شعبہ بین الاقوامی تعلقات فاطمہ جناح ویمن یونیورسٹی ڈاکٹر سائمہ اشرف کیانی نے شرکت کی۔ شرکاء نے پاکستان کے تعلیمی نظام کے اندر اہم مسائل پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے اعلیٰ تعلیم میں ٹیکنالوجی کے کردار پر بات کی اور تعلیمی اصلاحات کی فوری ضرورت پر زور دیا۔ صدر ایئر مارشل فرحت حسین خان ریٹائرڈ نے اس بات پر زور دیا کہ تعلیم
کا روایتی اور غیر روایتی قومی سلامتی سے گہرا تعلق ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہم اپنی سلامتی کو یقینی بنانا چاہتے ہیں تو یہ ضروری ہے کہ اپنے اسکول سے باہر بچوں کو تعلیمی میدان میں لایا جائے۔ صدر CASS نے اس بات پر بھی زور دیا کہ وہ قلیل مدتی انتخابی مفادات سے بالا تر ہو کر طویل المدتی پالیسیوں میں سرمایہ کاری کریں۔ ناظرین، بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کے نام نہاد دورے کے خلاف آج مقبوضہ وادی میں مکمل ہڑتال کی گئی۔ ہڑتال کی کال کل جماعتی حریت کانفرنس نے دی تھی، جبکہ تمام حریت رہنماؤں اور تنظیموں نے اس کی حمایت کی تھی۔ سری نگر اور ملحقہ علاقوں میں ٹریفک کی آمد و رفت انتہائی کم تھی۔ انتظامیہ نے پورے شہر کو ریڈ زون قرار دیا تھا۔ مودی کے دورے پر وادی کشمیر میں سخت پابندیاں عائد کر دی گئی تھی۔ سری نگر میں بڑی تعداد میں بھارتی فورسز کے اضافی اہلکار تعینات کیے گئے تھے۔ شہر کے بخشی اسٹیڈیم جہاں نریندر مودی نے جلسے سے خطاب کیا، اس جگہ کو بھارتی فورسز اہلکاروں نے مکمل طور پر اپنے حصار میں لے رکھا تھا۔ لوگوں کی نقل و حرکت پر ڈرون اور CCTV کیمروں کے ذریعے نظر رکھی جا رہی تھی۔ اسٹیڈیم کے اطراف میں اونچی عمارتوں پر ماہر نشانہ باز تعینات کیے گئے تھے۔ بھارتی فورسز نے مودی کے دورے کے موقع پر گزشتہ چند روز کے دوران محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں میں سینکڑوں نوجوان گرفتار کر لیے۔ CEO ہائی ٹیک نیٹ ورک پرائیویٹ لمیٹڈ جمیل احمد میو کی سہوتر ہاؤس بارسلونا آمد۔ اس موقع پر دنیا بھر میں امن کی بگڑتی ہوئی صورتحال اور کشمیر میں بھارت کی ہٹ دھرمی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر پیام امن اسپین جوزفین کی کرسٹا نے جمیل احمد میو کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کا بھرپور استقبال کیا۔ جمیل احمد میو نے پیام امن اسپین کی صدر جوزفین کرسٹالینا کی بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے ان کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ وقت کی ضرورت ہے کہ بھائی چارے کو فروغ ملے۔ اس موقع پر معزز مہمان کو خصوصی تحفہ بھی پیش کیا گیا۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل کے ساتھ فی الوقت اتنا ہی۔ مزید تفصیلات کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔